اہم خبر دیں گے. لاہور ہائی کورٹ میں چینی کی قیمتوں میں اضافے اور مصنوعی قلعہ سے متعلق متفرق درخواست پر سماعت. عدالت نے درخواست پر سماعت آئندہ ہفتے تک ملتوی کر دی. عدالت نے وفاقی حکومت اور مسابقتی کمیشن سے اس متفرق رپورٹ پر جواب طلب کر لیا. عدالت نے اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے شوگر ملز مالکان کے بارے ریکارڈ بھی طلب کر لیا. عدالت کا شوگر ملز ایسوسی ایشن سے بھی تحریری جواب داخل کرنے کی ہدایت. عدالت نے چینی کے ذخیرے کی بابت حکومت سے اسٹاک رپورٹ بھی طلب کر لی. عدالت کے روبرو درخواست گزار کے وکیل اسد صدیق نے لوکل کمیشن بنانے کی استدعا کر دی. عدالت نے ایف بی آر کے چینی اسٹاک کے بارے چھاپے کی بابت رپورٹ طلب کر لی. عدالت کے روبرو شوگر ملز ایسوسی ایشن کے وکیل شہزاد عطا الہی پیش ہوئے. شوگر ملیں مہنگے داموں گنا خریدنے پر مجبور ہیں. شوگر ملز مالکان 220 روپے فی من گنا خرید رہے ہیں. حیرت ہے کہ کین کمشنر شوگر ملوں کی ترجمانی کر رہے ہیں. معاملہ عدالت میں ہونے کے باوجود شوگر ملیں اشتہار دے رہے ہیں کہ ہم مہنگے داموں گنا خرید رہے ہیں. یہ ملیں اشتہار کے ذریعے اپنا رونا رو رہی ہیں کہ ہم سستی چینی فروخت کر رہے ہیں. مادری نظر میں حکومت پاکستان نے بھی چینی کی قیمتوں میں اضافے کا نوٹس لے لیا. چیف جسٹس مامون رشید شیخ نے جوڈیشل ایکویٹیزن پینل کی درخواست پر سماعت کی. درخواست میں وفاقی حکومت پیمرا سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا ہے. شوگر مل ایسوسی ایشن نے مختلف چینلز پر اشتہارات چلوا رہی ہے. شوگر ایسوسی ایشن نے مختلف چینلز پر اشتہارات چلوا کر گمراہ کرنے کی کوشش کی. چینی کی قیمتوں اور قلت سے متعلق کیس عدالت میں زیر سماعت ہے. شوگر مل ایسوسی ایشن کی جانب سے زیر سماعت کیس اثر انداز ہونے کی کوشش کی گئی. عدالت میڈیا چینل پر چلنے والے اشتہارات کو روکنے کا حکم دے.